अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। नए आने वाले व्यूअर से गुजारिश करूंगी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए चलते हैं अपने नॉवल की तरफ। हियर वी गो। अब तुमने क्या किया है और कितनी तकलीफ पहुंचाओगे इसे? अरहम लोगों के एयरपोर्ट पर पहुंचने पर जैन ने जब अस्परा की सुर्ख होती आंखें देखी तो अरहम के करीब जाकर पूछने लगा, अपने काम से काम रखो जैन। वो वॉर्न करता आगे बढ़ गया जबकि अस्परा इसके बराबर तेजी से चलने लगी क्योंकि यहाँ अब वो किसी किस्म का तमाशा नहीं चाहती थी। जुबैर और शीजा किधर हैं? अरहम ने चलते हुए पूछा। वो प्लेन में बैठ चुके, बस तुम्हारा ही इंतजार था। जैन बड़बड़ाया तो अरहम आगे बढ़कर अपना और अस्परा का पासपोर्ट चेक करने लगा, जिस पर अस्परा ने सदमे से इसकी जानिब देखा। भला मेरा पासपोर्ट इसके पास कैसे? वो अरहम है, दी स्कॉर्पियो। कुछ भी करना इसके लिए मुश्किल नहीं, वो दिल ही दिल में बड़बड़ाई। किस्मत भी अजीब मजाक करती है, कहाँ हर पल मेरे साथ मेरे अपने होते थे और आज इन सबसे दूर इस बेगाने मुल्क में किसी अजनबी शख्स के साथ जो जबरदस्ती मेरी जिंदगी का हिस्सा बन बैठा है। लंदन में फ्लाइट लैंड होने के बाद जब वो लोग गाड़ी में बैठकर अपनी मंजिल की जानिब रवाना होने लगे, अस्परा दिल ही दिल में बड़बड़ाने लगी। तभी लंदन का ब्रिज क्रॉस करते हुए इसकी नजरें दरिया थीम्स पर पड़ी, जिसकी पानी की लहरें सूरज की शुआओं के जेर असर खूबसूरत नजराना पेश कर रही थी। ये पानी भी किस कदर पुरसुकून है। बेशक इसके आसपास इतना शोर है लेकिन ये अपनी ही धुन में मगन है। काश काश मेरी जिंदगी भी इस कदर पुरसुकून होती, वो बेबसी से कहती, सीट के साथ सर लगाकर आंखें मूंद गई। हम पहुंच गए। एक बड़े से होटल के सामने गाड़ी रुकी तो जैन ने अरहम और अस्परा की तवज्जो अपनी जानिब खींची, जिस पर वो दोनों गाड़ी से बाहर निकल गए क्योंकि इस होटल में जैन ने सबके लिए बुकिंग करवाई हुई थी। बाहर निकलकर अरहम ने अस्परा को कमर से पकड़कर खुद के करीब किया, बगैर इसकी जानिब देखे शान से होटल के अंदर की जानिब कदम बढ़ाने लगा। कमरे में पहुंचकर अस्परा ने अरहम का हाथ खुद की कमर से झटका और साथ कमरे को देखने लगी, जो नहायत खूबसूरती से सजा हुआ था। इसके दिल को तसल्ली हुई, यहाँ 2 रूम्स और एक लिविंग रूम है, कम से कम अकेले रह सकती हूँ। इसीलिए अपने लिए एक कमरा सेलेक्ट करके बगैर अरहम की जानिब देखे इसकी जानिब बढ़ गई। अभी वो इसे बंद ही करने लगी थी कि अरहम ने इसके अंदर अपना पांव रख दिया। ये मेरा कमरा है, इसने दांत पीसते हुए कहा, क्योंकि अभी वो कुछ देर अरहम की शक्ल नहीं देखना चाहती थी। और मेरा भी, वो भी तुर्की बोला। ओके, फिर मैं दूसरा ले लेती हूँ, वो गुस्से से बोली और बाहर निकलने लगी। लेकिन इससे पहले वो निकलती और हमने इसका रास्ता बंद कर दिया। किसने तुम्हें इजाजत दी? तुम मेरे साथ रहोगी हमेशा, वो इसकी आंखों में देखता हुआ बोला और साथ अपना हाथ इसके बाजू पर रखकर इसे थोड़ा पीछे किया और कमरे में दाखिल होकर दरवाजा बंद कर दिया, जिस पर वो उसे घूर कर रह गई और वॉशरूम में घुस गई। अच्छे से फ्रेश होकर बाहर निकली तो सामने इसकी नजर अरहम पर पड़ी, जो सुकून से नींद के मजे लूट रहा था। वो इसे इग्नोर करते दरवाजा खोलकर लिविंग रूम में आ गई और इसकी खिड़की खोलकर फ्रेश हवा इससे अपने दिल और दिमाग पर पुरसुकून करने लगी। सूरज की शुआएं इसके गाल को चूमने लगी तो वो आंखें बंद करके इन्हें महसूस करने लगी, क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर मॉडरेट या बहुत कम होता है। ब्यूटीफुल इज नॉट इट, वो जब बेहतर महसूस करने लगी थी अपने पास जैन की आवाज सुनकर उछली। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी जैन, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वो इसे घूरते हुए पूछने लगी, जो खिड़की से बाहर की दुनिया देखने लगा था। क्यों, मैंने क्या किया है? जैन ने आबरू झुकाते हुए इसकी जानिब देखा। मुझे नहीं पता, इस दिन तुम्हारी वजह से मैं किडनैप हो गई, वो भी इस शख्स के हाथों जिसने मुझे टॉर्चर और ब्लैकमेल करने के अलावा कुछ करना नहीं आता, जो सच में मॉन्स्टर है। सर ने लंबा सांस खींचा और फिर खिड़की से बाहर खूबसूरत से शहर को देखने लगा, साथ इसके लबों पर मुस्कुराहट खेलने लगी। ऐसा भी क्या है जो मुस्कुरा रहे हो? अस्परा ने दांत पीसते हुए कहा। कुछ नहीं, वो पुरसुकून बोला। ये क्या है? कुछ लम्हे बाद खामोशी तोड़ते हुए इसने जैन के बाजू को जानिब इशारा करते हुए पूछा, जहां लेटर्स में कुछ लिखा हुआ था। क्योरी सिग्नेचर। जैन ने इन अल्फाज को देखते हुए जवाब दिया। इसका क्या मतलब है? अस्परा ने इसकी जानिब देखते हुए पूछा।
اٹالین میں اسے بلیڈنگ ہارٹ کہتے ہیں. بلیڈنگ ہارٹ دی فلاور. اسما نے سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا. اور یہ کیا ہے؟ کوئی پرندہ یا جانور؟ اسما نے ایک آرگزم کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا جس کا چہرہ نیلے رنگ کا تھا. یہ پرندہ ہے. کسواری. زین نے پرندے کی جانب دیکھتے ہوئے جواب دیا. کسواری؟ میں نے تو یہ کبھی نہیں دیکھا. اسما نے اس پرندے کو واپس دیکھتے ہوئے کہا جس کی آنکھیں کافی خطرناک تھیں. کیا تم سائنس کی اسٹوڈنٹ نہیں ہو؟ زین نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا. ہاں میں ہوں. کیوں؟ اسپرا نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا. اوہ مجھے تو لگتا تھا کہ سائنس اسٹوڈنٹ بہت ذہین ہوتے ہیں. وہ بڑبڑایا. مجھے خوشی ہوئی میں نے تمہیں غلط ثابت کر دیا. اب بتانا پسند کرو گے؟ اسپرا نے منہ بسورتے ہوئے کہا. بتایا تو ہے کہ سوری ایک پرندہ ہے اور یہ آسٹریلیا اور نیو گلائیڈیا میں پایا جاتے ہیں. زین نے تفصیل سے بتایا. پھر اسپرا کی نظر اس کے بائیں سپ پر گئی جہاں سے ایک پرندے کی آنکھیں نظر آ رہی تھیں جن کا رنگ پیلا اور کالا تھا. اٹس بیوٹیفل. وہ سرگوشی نما بولی. یہ بہت خطرناک ہے. یہ صرف انسانوں کو ان کے پیروں کے ذریعے ہی قتل کر سکتا ہے. زین نے اسپرا کی نظروں کی جانب دیکھا تو بتانے لگا. They look scary, yet beautiful. اس نے واپس سے پرندے کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا. That's what beauty is. It's always dangerous. اسپرا کو لگا زین کے الفاظ میں کوئی گہری بات چھپی ہے مگر اس نے کریدا نہیں. کیا تمہارے پورے جسم پہ ٹیٹو ہیں؟ وہ اس کے ٹیٹوز کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی. نہیں صرف بازوؤں پر، کندھوں کے قریب، گردن پر. اوہ ارہم کا تو اوپری حصہ مکمل ٹیٹوز سے بھرا ہوا ہے. اسپرا نے ارہم کو سوچتے ہوئے کہا. اوکے پھر ملیں گے، مجھے بھی جانا ہے. زین نے کھڑکی سے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا. ٹھیک ہے اسپرا بولی تو وہ وہاں سے چلا گیا. 1 منٹ کے اندر یہ کیسے آیا اور کیسے گیا؟ وہ دل ہی دل میں سوچنے لگی مگر پھر اپنی سوچوں کو جھٹک کر آگے بڑھ گئی. سونے کی تو خواہش رہی نہیں کیونکہ وہاں ارہم سو رہا تھا، اسی لیے ٹی وی لگا کر دیکھنے لگی. جب وہ نیوز سن سن کر بور ہو گئی تو کارٹون لگا لیے. تبھی سے محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوں، لیکن وہ 1 انچ بھی نہیں ہلی. شاید وہ اس کی خوشبو اور موجودگی پہچاننے لگی تھی. ارہم اس کے کندھے سے بال پیچھے کر کے اس کی گردن پر جھکا اور اس کے وجود کی خوشبو اپنی سانسوں میں اتارنے لگا جبکہ وہ سانس روک کے اس کی موجودگی محسوس کرنے لگی. ٹیک بریتھ. ارہم نے اس کے کان میں سرگوشی نما کہا جس پر اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا. I won't repeat again. جب ارہم نے محسوس کیا وہ مسلسل سانس روکے ہوئے ہے تو اس نے وارن کیا جس پر اسپرا نے لمبا سانس کھینچا. کچھ کھایا؟ اس نے اسپرا کے بال کان کے پیچھے کرتے ہوئے پوچھا. نہیں، وہ لڑکھڑاتی آواز میں بولی. اوکے آ جاؤ ساتھ کھاتے ہیں. اس نے اسپرا کو اپنی باہوں میں اٹھا کر کمرے میں لے جاتے ہوئے کہا جس پر وہ بخلائی. مجھے نیچے تارے، میں خود چلی جاؤں گی. وہ اس کے سینے پر مکے مارتے ہوئے لرزتی آواز میں بولی. شش، بس پہنچ گئے. ارہم نے اسپرا کو بیڈ پر بٹھاتے ہوئے کہا. ساتھ ہی فون اٹھا کر کھانے کا آرڈر کرنے لگا جبکہ اسپرا نظر اٹھا کر سامنے کھڑے شخص کے چہرے کو دیکھنے لگی جس کی آنکھیں کولڈ اور نقوش تنے ہوئے تھے. کیا اس شخص کو پتا ہے مسکرایا کیسے جاتا ہے یا نارمل کیسے رہا جاتا ہے؟ وہ اسے دیکھ کر خود سے بڑبڑانے لگی. اسپرا مجھے بھی جانا ہوگا، بہت ضروری کام ہے. تم یہاں سے باہر نہیں جاؤ گی، نہ ہی پولیس کو انفارم کرو گی اور نہ کوئی کام سر انجام دو گی ورنہ نتائج کی ذمہ دار تم خود ہوگی. میں جلد واپس آ جاؤں گا. اور ہاں میں نے آرڈر دے دیا ہے، کھانا آئے گا تو کھا لینا لازمی. وہ واچ کو دیکھتے ہوئے اسے وارن کرنے لگا جس پر اسپرا آنکھیں سکیڑے سے دیکھنے لگی. یہ تم اسی کام کے لیے جا رہے ہو نا جو تمہارے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا؟ ضرور کسی کا قتل کرنے جا رہے ہوگے. وہ شعلہ برساتی نظروں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی. کسی کا تو پتا نہیں، خیر تم نے اپنی زبان کو قابو نہیں کیا تو
तुम्हारा जरूर कत्ल मेरे हाथों होगा। वो इसकी शारक पर अंगूठा फेरते हुए बोला, जिस पर अस्परा लब भिज कर रह गई। तो वो आगे झुका और अपने लब इसके लबों पर रख दिए। इसने इसके सीने पर हाथ रखकर इसे खुद से दूर धकेलना चाहा, मगर वो इसके हाथों को अपनी गिरफ्त में लेकर मुसलसल झुका रहा। जब इसे सांस लेना मुश्किल होने लगा तो तकलीफ से इसकी आंखें नम होने लगी। दूसरी तरफ जब अरहम को यकीन हो गया कि अस्परा का सांस अब टूटने लगा है, तो कुछ लम्हों बाद इसने इसे आजाद कर दिया। तुम इंतहाई कोई बेहिस इंसान हो, अस्परा ने अरहम की आंखों में कोल्डनेस महसूस करके जख्मी नजरों से इसकी जानिब देखते हुए कहा। तुम्हें एक झलक दिखाई है, तुम्हारी सांसें छीनने का अपना ही मजा है। कतरा कतरा तुम्हारी जान लेने का लुत्फ आएगा। यकीन करो, अगर ऐसा कुछ नहीं चाहती, जिस काम से मना करूं हो जाओ, मुझे मत आजमाओ। और हमने इसके लब के कट को अपने अंगूठे से मसलते हुए कहा, जिस पर वो कराह कर रह गई। सी यू सून बेबी। वो इसे कहता वहां से चला गया, जबकि अस्परा नम आंखों से इसे जाता हुआ देखने लगी। काफी देर यहाँ वहां घूमकर वो कुछ मैगजीन रीड करके जब वो थक गई तो वापस से खिड़की के सामने जा खड़ी हुई और बाहर की दुनिया देखने लगी। दानिश, मुझे यहाँ लेकर आना चाहते थे। देखो, आज मैं यहाँ हूँ, लेकिन तुम नहीं हो। काश सब पहले जैसा होता, हम दोनों साथ होते, वही सुकून मोहब्बत भरी जिंदगी होती। लेकिन अब सब खाली है। कितनी बेबस हूं मैं नहीं जानती तुम किधर हो, मेरे मामा पापा किधर हैं, सबसे बढ़कर मेरी बेला किधर है, किधर हो आप सब। वो नम आंखों से रोड पर चलती गाड़ियां देखकर शिद्दत से रो दी। तभी इसकी नजर रोड के दूसरी जानिब एक छोटी सी लड़की पर गई, जो अस्परा की जानिब पुश्त किए खड़ी थी। बेला, वो ज़रे लब बड़बड़ाई, मेरी बेला। वो नम आंखों से चीखी और फिर मेन गेट के क्रॉस करके लिफ्ट लेती वो दीवाना वार होटल से बाहर की जानिब भागी। जल्दी से रोड क्रॉस करके बच्ची के करीब पहुंची, जिसकी इसकी जानिब पुश्त थी। बेला, मेरी बेला। इसने बच्ची का रुख अपनी जानिब करके नम आंखों से बोली, लेकिन सामने बेला की जगह किसी और बच्ची को देखकर इसकी सांसें थमी। बेला, नो, आई एम समंथा। बच्ची ने नासमझी से सामने खड़े इस लड़की की तरफ देखते हुए कहा, डैडी। तभी बच्ची मुड़ी और एक इंतहाई डैशिंग आदमी की बाहों की जानिब उछलते हुए बोली, जिसे इस आदमी ने जल्दी से अपनी बाहों में भर लिया। फिर इसने अस्परा की जानिब देखा, जो सुर्ख आंखों से इन दोनों की जानिब देख रही थी। हे, आर यू ऑल राइट? इस आदमी ने अस्परा की जानिब देखते हुए परेशानी से पूछा। या, शी इज ब्यूटीफुल। अस्परा ने बच्ची की जानिब देखते हुए मोहब्बत से कहा। ओ, थैंक यू, शी इज माई डॉटर एंड आई एम बीन। इस आदमी ने अस्परा की जानिब देखते हुए कहा और साथ ही इसकी जानिब अपना हाथ मिलाने के लिए बढ़ाया। आई एम अस्परा। कुछ देर की हिचकिचाहट के बाद अस्परा ने इसका हाथ थामते हुए कहा और साथ ही नजर इसकी पार्क की जानिब गई। ओ, मतलब ये बच्ची वहां से खेलते हुए बाहर आ गई होगी। वो खुद से बड़बड़ाने लगी। डू यू नीड एनी लिफ्ट? वेयर डू यू स्टे? बीन ने अस्परा की जानिब देखते हुए पूछा, जो समंथा को प्यार से देखने में मसरूफ थी। नो, आई डोंट नीड लिफ्ट। एक्चुअली आई एम स्टेइंग एट होटल हिल्टन। अस्परा ने होटल की जानिब इशारा करते हुए कहा। तभी इसका पांव फिसला, मगर इससे पहले कि वो गिरती, बीन ने आगे बढ़कर इसके हाथ से पकड़कर गिरने से बचाया। क्या हो रहा है यहाँ? अरहम, अस्परा ने खौफ से लड़खड़ाती आवाज में कहा। वो आगे बढ़ा और इसे बाजुओं से पकड़कर अपनी जानिब खींचा, जबकि इस आदमी के मुंह पर पंच जड़ दिया। पापा! वो छोटी सी बच्ची अपने पापा की तकलीफ पर रोने लगी। अरहम, हम सिर्फ बात कर रहे थे और कुछ नहीं, अस्परा ने लरजती आवाज में कहा और साथ ही बीन से दूर करके अरहम के पीछे देखा, जहां जैन, ज़ुबैर और शिजा खड़े थे। किसकी इजाजत से? इसने अस्परा के बाजू पर अपनी गिरफ्त सख्त करके इंतहाई सुलगते हुए लहजे में कहा। व्हाट्स गोइंग ऑन मैन? बीन ने अरहम के बाजू पर हाथ रखते हुए कहा। लीव माई हैंड, अदरवाइज आई विल किल यू। अरहम ने इसे वार्न किया। अरहम, रिलैक्स, ये पब्लिक प्लेस है, प्लीज।
اپنے غصے پر قابو رکھو، جاؤ یہاں سے، ہم سنبھال لیں گے۔ شیزا نے ارحم کے غصے سے گھبراتے ہوئے آگے بڑھ کر کہا، کیونکہ یہاں کھڑے وہ چاروں جانتے تھے اگر یہ پبلک پلیس نہ ہوتی تو یہ سامنے کھڑا شخص اب تک قبر میں موجود ہوتا۔ ڈیڈی، از اٹ ہرٹنگ؟ سمانتا بین کا چہرہ ہاتھوں میں لیے اس کے لبوں پر اپنے ننھے منھے ہاتھوں سے خون خشک کرتے ہوئے پوچھنے لگی، پلیز ارحم، میں ان لوگوں کو جانتی بھی نہیں ہوں، پلیز تمہیں خدا کے واسطہ ہے ان دونوں کو نقصان نہ پہنچانا۔ وہ بے بسی سے روتے ہوئے بولی، مجھے جو مرضی سزا دے دینا، انہیں جانے دو۔ وہ بے بسی سے اس بچی کی جانب دیکھتے ہوئے شدت سے روتے ہوئے بولی۔ وہ بغیر کچھ کہے اس کا ہاتھ پکڑ کے آگے کی جانب بڑھنے لگا۔ زین، پلیز مت کرنا کچھ، وہ معصوم ہے، جانے دینا۔ اسپرا نے زین اور باقی سب کی جانب دیکھا۔ ارحم پلیز، وہ گڑ گڑائی، لیکن ارحم اسے بازوؤں سے دبوچتا لفٹ اور پھر اپنے کمرے میں لے گیا۔ تم یہاں سے ایک قدم بھی نہیں باہر نکالو گی، ارحم نے اس کا ہاتھ چھوڑتے ہوئے غصے سے کہا۔ 24 گھنٹے میری نظر تم پر رہے گی، مجھ سے پوچھے بغیر تم سانس بھی نہیں لوگی، مجھ سے پوچھے بغیر ایک لفظ بھی نہیں بولو گی۔ اس نے شعلہ برساتی نظروں سے اسپرا کو گھورا جو خوف سے خود میں سمٹنے لگی۔ ویسے جانے سے پہلے میں نے تمہیں کیا کہا تھا؟ اس نے اسپرا کے قریب آ کر دیوار پر ہاتھ مارتے ہوئے پوچھا۔ ارحم، میں بس جو پوچھ رہا ہوں اس کا جواب دو، وہ غصے سے دھاڑا۔ میں یہاں سے باہر نہ جاؤں، وہ نام آنکھوں سے بولی۔ تو پھر مانا کیوں نہیں؟ اس نے اسپرا کی گردن کو اپنے ہاتھ سے دبوچتے ہوئے کہا۔ جواب دو مجھے، ارحم نے دباؤ بڑھاتے ہوئے کہا۔ ارحم پلیز، وہ خوف سے بولی، مگر وہ دباؤ مزید بڑھانے لگا۔ کیا پاگل ہو گئے ہو؟ جان سے مار دو گے کیا؟ وہ اس کے سینے پر مکے مارتے ہوئے لڑکھڑاتی آواز میں بولی۔ اس نے اسے گردن سے پکڑ کر بیڈ پر پٹکا، جس پر وہ لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ تمہارے نام کے ساتھ میرا نام جڑ چکا ہے اور میں تمہیں خراب کرنے نہیں دوں گا۔ میری بیوی ہو تم، میری، تم نے اسے خود کو ہاتھ لگانے کیسے دیا؟ وہ واپس سے نیچے جھک کر اس کا منہ اپنے ہاتھوں میں دبوچتے ہوئے گھرایا۔ پلیز، وہ شدت سے روتے ہوئے بولی، لیکن وہ اگنور کرتا اٹھا اور وارڈروب سے ٹائیاں لا کر اس کے ہاتھ پاؤں بیڈ کے کناروں سے باندھ دیے، جبکہ دوسری طرف اسپرا بے بسی سے سسکنے لگی۔ کیا میں نے تمہیں کبھی بتایا مجھے کیکڑے بہت پسند ہیں؟ ارحم نے سوالیہ نظروں سے اسپرا کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا، جس کے ہاتھ اور پاؤں ٹائی کی مدد سے بیڈ سے جگڑے ہوئے تھے۔ نہیں، اسپرا نے مضبوطی سے کہنا چاہا، مگر اس کے باوجود خوف سے اس کی آواز کپ کپائی۔ چلو آج بتا دیا، اس نے جار سے کیکڑا نکالتے ہوئے کہا، جو اس کے ہاتھ سے ہوتا ہوا بازو کی جانب جانے لگا۔ اس کے ساتھ ہی ارحم اٹھا اور باہر کی جانب چلا گیا۔ اسپرا جو تب سے سانس روکے اسے دیکھ رہی تھی، ارحم کے یوں باہر چلے جانے پر اس کی جان میں جان آئی۔ لیکن ابھی کچھ ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ وہ واپس آئے، لیکن اس کے ہاتھ میں موجود ڈبہ دیکھ کر اس کی آنکھیں خوف سے پھیلیں۔ ارحم، کیا کر رہے ہو؟ پلیز مت کرو۔ جب ارحم نے کیکڑا اسپرا کے پیٹ پر رکھا تو وہ لرزتی آواز میں بولی، اسے ہٹاؤ پلیز۔ وہ چیخنے لگی، لیکن وہ اسے اگنور کرتا ہوا دوسرا ڈبہ کھولنے لگا، جس میں سانپ نکلا جو اس کے بازو کے گرد لپیٹنے لگا۔ ارحم پلیز، وہ نم آنکھوں سے اپنے ہاتھ اور پاؤں ٹائیوں سے چھڑوانے کی کوشش کرتے ہوئے گڑ گڑائی، جو مضبوطی سے باندھے ہوئے تھے۔ اس نے ابھی تک اپنا ناشتہ نہیں کیا، سرگوشی نما بولا، ساتھ ہی اسپرا کی جانب جھکنے لگا۔ ارحم پلیز مت کرو، میں آج کے بعد تمہاری کوئی بات رد نہیں کروں گی، پلیز۔ جب اس نے محسوس کیا ارحم سانپ کو اس کے پیٹ پر رکھ رہا ہے تو وہ بے بسی سے روتے ہوئے بولنے لگی، ارحم پلیز، آئی ول ڈو اینی تھنگ۔ اس نے پہلے ارحم سچ میں سانپ اس کے پیٹ پر رکھ دیتا، وہ نم لہجے میں گڑ گڑائی۔ اسپرا کے الفاظ پر ارحم نے نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا، جو تکلیف سے اسی کی جانب دیکھ رہی تھی۔ کوبراز آر ویری ہینگری اینڈ لیتھل کریچر اسپرا، یہ کبھی بھی اپنے حق کے لیے لڑے بغیر ہار نہیں مانتے، اور یہی چیز مجھے ان سے محبت کرنے پر مجبور کرتی ہے۔
इसने सांप को अस्परा के पेट पर रखते हुए कहा, जो पल में केकड़े की जानिब बढ़कर इसका शिकार कर चुका था। जबकि अस्परा खौफ से इसकी जानिब देख रही थी, इसी पल अरहम नीचे झुका और कोबरा को अपने हाथ में पकड़कर वापिस से डिब्बे में रखने लगा। डिब्बे में रखकर वो इसे लेकर कमरे से बाहर निकल गया। दूसरी तरफ अस्परा सुकून भरे लंबे लंबे सांस लेने लगी। अरहम को कमरे में वापिस आता देखकर इसकी सांसें थमने लगी। जैसे ही वो मस्जिद करीब आया, अस्परा ने सख्ती से अपनी आंखें बंद कर ली, लेकिन वो झुका और आहिस्ता आहिस्ता इसके हाथ और पांव टाइयों से आजाद कर दिए। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई थी मेरी बात ना मानने की? जब कहा था कमरे में रहना तो बाहर क्या कर रही थी? वो जो बेड से उठने लगी थी, अरहम ने इसे बालों से पकड़कर बेड पर वापस से फेंकते हुए पूछा और साथ ही दूसरे हाथ से इसके गले को पकड़ा। अस्परा ने वहशत से इसकी जानिब देखा, फिर इसकी नजर बेड के साइड टेबल पर पड़ी फ्रूट की टोकरी की जानिब गई। मुझे लगा वो बच्ची बेला है, मैं बस इसीलिए वहां गई थी। यकीन करो, मेरा इरादा यहाँ से भागने का हरगिज़ नहीं था। इसने अरहम की पीच ब्लैक डार्क आंखों में देखते हुए बोला और साथ अपना हाथ आगे बढ़ाकर टोकरी से छुरी पकड़कर अरहम के पेट में मार दी। जबकि इसने इसकी आंखों में और फिर अपने पेट की जानिब और वापिस से अस्परा की आंखों में देखा, जो खौफ से फैली हुई थी। मारो मुझे, वो इसे बेड से उठाकर खड़ा करते हुए बोला और साथ इसके छुरी वाले हाथ का निशाना अपने दिल पर कर दिया। नहीं प्लीज, वो बस, अस्परा ने बेबसी से रोते हुए कहा और साथ अपना हाथ छुड़वाने लगी। नहीं, अब तुम मुझे मारो। जब तुमने इरादा कर ही लिया था मुझे मारने का, तो अब हिचकिचाहट महसूस करने की जरूरत नहीं। मारो मुझे। वो इसके छुरी वाले हाथ को वापस से दिल के करीब ले जाते हुए गुर्राया। नहीं प्लीज, वो लड़खड़ाती आवाज में बोली, जबकि खौफ से इसके दिल की धड़कन बढ़ने लगी। मारो मुझे। मार क्यों नहीं रही? मारो और खत्म कर दो आज मुझे। वो इसका हाथ अपने दिल पर मारते हुए चीखा। नहीं प्लीज, मैं ऐसा नहीं करना चाहती थी, मुझसे बस गलती हो गई। वसीयत से लड़खड़ाती आवाज में बोली और साथ अपना हाथ इसे छुड़वाने लगी, जबकि आंसू इसके गालों पर ज़ारों की तार बहने लगे। अब क्या हुआ? मार क्यों नहीं देती? वो इसका हाथ छोड़कर बाजू पर गिरफ्त सख्त करते हुए बोला। मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहती थी, बस थोड़ी देर की तकलीफ मेरे जहन पर हावी हो गई और मैं बस। वो छुरी को जमीन पर फेंकते हुए शिद्दत से रोते हुए बोलने लगी। सबके साथ ऐसा ही होता है, सब माया है, पता ही नहीं चलता कब क्या हो जाए। वो इसे झटके से खुद से दूर करते हुए बोला। प्लीज अपने पेट पर हाथ रखो, देखो खून बह रहा है। इसने आगे बढ़कर अरहम का हाथ इसके पेट पर रखते हुए कहा और खुद फर्स्ट एड बॉक्स ढूंढने लगी। क्या यहाँ फर्स्ट एड बॉक्स है अरहम? वो दूसरे कमरे में ढूंढते हुए चिल्लाई। क्यों, तुम्हारे अंदर का ज़मीर फिर से जाग गया क्या? वो अपनी शर्ट के बटन खोलते हुए बोला, जबकि वो सांस रोके इसकी जानिब देखने लगी। तुम सिर्फ एक कदम दूर थी मसीहा से कातिल बनने में, सिर्फ और सिर्फ एक कदम। बेबसी के एक मरहले ने तुम्हें बदल दिया, सिर्फ एक लम्हे ने। अब देखा, इंसान बुरा नहीं होता, हालात इसे भयानक बना देते हैं। वो इसके दिल पर उंगली रखते हुए बोला। वैसे तो तुम भी अब कातिल बन चुकी हो, तुम भी हम में से एक हो। वेलकम टू माय लाइफ। वो इसके हाथों की जानिब इशारा करते हुए बोला, जो खून से भरे हुए थे। नहीं, मैं कातिल नहीं हूँ, देखो तुम जिंदा हो, मेरे सामने हो। मैंने छुरी जरूर मारी, लेकिन जख्म गहरा नहीं दिया। वो इसकी आंखों में देखते हुए गुस्से से चिल्लाई और आगे बढ़ गई। किस चीज से फरार हो रही हो? अरहम ने इसके बाजू से पकड़कर खुद की जानिब खींचते हुए कहा। देखो मेरी जान, फरार मसले का हल नहीं है। उसके कान में सरगोशी नुमा बोला, जिससे वह अस्परा की आंखें भीगने लगी और साथ वो अपना आप इससे छुड़वाने लगी। जिंदगी में सब कुछ हमारे इख्तियार में नहीं, वक्त हमें ऐसी राह पर ले जाना है। कि वो इसकी आंखों में देखते हुए बोला और फिर गुस्से से झटके से इसे खुद से दूर फेंका, जिस पर वो जख्मी नजरों से इसे देखती हुई वहां से चली गई। कुछ देर कमरे में बैठकर रोने के बाद वो उठी और वॉशरूम में जाकर जोर जोर से अपने हाथ धोने लगी। इन्हें जितना भी धो लो, जब भी आंखें बंद करोगी तुम्हें ये खून नजर आएगा। वो वॉशरूम में दाखिल होते हुए बोला। तुम निकलो यहाँ से, वो चीखी। अपनी जुबान को लगाम दो, वरना काट कर फेंक दूंगा इसे।
اور ہاں یہ ہاتھ دھوکر باہر آؤ, پیکنگ کرو, ہمیں جانا ہے, وہ حکمیہ لہجے میں بولا جس پر اسپرا دانت پیس کر رہ گئی. پیکنگ کرنے کے بعد وہ دونوں جیسے ہی ہوٹل سے باہر نکلے تو اسپرا کی نظر بین اور سمنتھا کو ڈھونڈنے لگی, لیکن اس جگہ کچھ بھی نہیں تھا. اپنی نظروں کو قابو کرو اسپرا, ورنہ دنیا میں انہیں کچھ بھی دیکھنے لائق نہیں چھوڑوں گا. اور ہم نے اسے پیسنجر سیٹ پر دھکیلتے ہوئے کہا, جس پر وہ پتھرائی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھنے لگی. کیا تم پاگل ہو؟ تمہیں احساس بھی ہے تم کیا بولتے ہو؟ ارحم کے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالنے پر وہ چلائی. اپنی بکواس بند کرو اور جو کہہ رہا ہوں اسے سمجھ لو, کیونکہ یہ تمہارے لیے ہی اچھا ہے. آج کے بعد تم وہی کرو گی جو میں کروں گا, تم وہی سوچو گی جو میں سوچوں گا, تم وہی دیکھو گی جو میں دیکھوں گا. وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے سلگتے ہوئے لہجے میں بولا. تو پھر کیا تم مجھے یہ بتانا پسند کرو گے ہم کدھر جا رہے ہیں؟ وہ اپنے بازو سینے پر باندھتے ہوئے بولی. جہنم میں. وہ سکون سے کہتا گاڑی چلا کر اس کی سپیڈ تیز کر گیا, جس پر وہ محض اسے گھور کر رہ گئی. کچھ دیر بعد وہ دونوں ایئرپورٹ پر اور پھر فلائٹ پر بیٹھ چکے تھے. فیٹیکن. جب ان کی فلائٹ لینڈ ہوئی تو ایئرپورٹ سے باہر نکل کر وہ زیر لب بڑبڑائی. مطلب ہم دنیا کے سب سے چھوٹے ملکوں میں سے ایک ویٹیکن سٹی میں موجود ہیں. وہ حیرت سے یہاں وہاں لوگوں کو دیکھتے ہوئے بولی. یہ کون ہے؟ ایک آدمی نے ارحم کے قریب آ کر اسپرا کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا, اور اسپرا جو لوگوں کو دیکھنے میں مصروف تھی کسی کو اپنی جانب دیکھتا پا کر اپنا رخ اس کی جانب کیا جو ارحم اور پھر اسے دیکھ رہا تھا. اسپرا مائی وائف. ارحم کہہ کر گاڑی کی جانب بڑھ گیا, جبکہ اسپرا ناسمجھی سے اس آدمی کو دیکھنے لگی جو اسے سر تا پاؤں اپنائیت سے دیکھ رہا تھا. اسپرا اسے گھورتے ہوئے گاڑی کی جانب بڑھ گئی. ویلکم ہوم بردر اینڈ بھابھی, اس شخص نے گاڑی چلاتے ہوئے محبت سے کہا. گھر واپس آ کر ایک اپنا ہی سکون ملتا ہے, ارحم نے سیٹ سے سر ٹکاتے ہوئے جواب دیا. یہ تو ہے. وہ مسکراتے ہوئے بولا, جبکہ اسپرا ان دونوں کو اگنور کرتی آنکھیں موند کر سو گئی, کیونکہ مسلسل سفر کر کے تھک چکی تھی اور گاڑی اپنی منزل کی جانب بھاگنے لگی. میں یہاں کیا کر رہی ہوں؟ اسپرا جب سو کر اٹھی تو گھبرا کر اتنے بڑے کمرے کو دیکھتے ہوئے بڑبڑائی. ایک منٹ, لگتا ہے پرنس چارمنگ مجھے اٹھا کر یہاں لائے ہیں کیونکہ میں گاڑی میں سو گئی تھی. وہ کمرے سے باہر نکل کر بولی. ساتھ ہی اس کی نظر نیچے گئی جہاں ملازمین کام کر رہی تھی. اوہ, مطلب اس دفعہ ہم لوگ ہوٹل میں نہیں گھر میں رہائش پذیر ہیں. اسپرا نے سیڑھیاں اترتے ہوئے سوچا. یہ ارحم کدھر ہے؟ اسپرا نے ایک ملازمہ سے پوچھا جو ہال میں موجود صوفے کی ڈسٹنگ کر رہی تھی. میم سر باہر گئے ہیں, وہ کہہ رہے تھے رات تک آ جائیں گے, وہ تاپیہ داری سے بولی. تو اسپرا آگے بڑھ کر گھر دیکھنے لگی جس میں موجود ہر چیز وائٹ کلر کی تھی, جس میں سے اسپرا کو اپنا صاف دکھائی دے رہا تھا سوائے پردوں کے. وہ بلیک تھے, لیکن اس کے باوجود وہ گھر کی خوبصورتی کو چار چاند لگا رہے تھے. اس نے اپنے قدم گارڈن کی جانب بڑھائے جہاں مختلف قسم کے پھول لگے ہوئے تھے. درمیان میں 4 کرسیاں اور ٹیبل موجود تھا. سورج کی پڑتی کرنیں اس منظر کو اور بھی دلکش بنا رہی تھی. وہ واپس سے گھر میں داخل ہوئی تو اسے کسی قسم کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی سوائے ملازموں کے کاموں کے. میم ناشتہ کر لیں, ایک ملازمہ نے اس کے سامنے ناشتہ رکھتے ہوئے کہا. واٹ از دس؟ اسپرا کو جب سامنے رکھے ڈش کا اندازہ نہیں ہوا تو سوالیہ نظروں سے ملازمہ کو دیکھنے لگی. اٹس برشٹ روٹی, ملازمہ نے ادب سے سر جھکاتے ہوئے کہا. اسپرا بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگی جس کا ذائقہ اچھا تھا. ناشتہ کرنے کے بعد وہ لیونگ روم میں بیٹھ کر بکس ریڈ کرنے لگی. اسی پل اس کی توجہ فون پر بجتی رنگ نے کھینچی. اس نے کتاب سائڈ پر رکھ کر جا کر فون اٹھایا. ارحم, ریسیور سے کسی کی غصے بھری آواز گونجی. ارحم تم کون ہو؟ اس سے پہلے اسپرا اپنے الفاظ مکمل کرتی وہ اسے ٹوکتے ہوئے سخت مہری سے بولا. میں. ارحم کو فون پکڑاؤ, وہ واپس سے اس کی آواز کاٹتا ہوا بولا. وہ یہاں نہیں ہے, اسپرا نے اپنی خوف سے بڑھتی دھڑکنوں کو قابو کرتے ہوئے کہا. کدھر گیا؟ اسے سلگتے ہوئے لہجے میں پوچھا. مجھے نہیں. اس سے پہلے وہ جواب دیتی وہ کال کاٹ گیا. اسپرا نے بے یقینی سے موبائل کو دیکھنے لگی. جیسے خود عجیب و غریب ہیں ویسے ہی اس کے جاننے والے ہیں. وہ ریسیور کو پٹکتے ہوئے بڑبڑائی اور اپنے قدم کمرے کی جانب بڑھا دیے. کمرے کا دروازہ اچھے سے لاک کر کے وہ لیٹ گئی. اب اسے سوئے کچھ دیری ہوئی تھی تو اس نے محسوس کیا جیسے کوئی اس کے لب پر موجود کٹ پر نرمی سے انگلی پھیر رہا ہو. ارحم کا خیال ذہن میں آنے سے
اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا. لیکن میں نے تو خود دروازہ لاک کیا تھا, یہ کیسے اندر آ سکتا ہے؟ وہ دل ہی دل میں بولی. تمہارا دن کیسا گزرا اسپرا؟ وہ اس کے بال گردن سے پیچھے کر کے اس کی خوشبو محسوس کر کے پوچھنے لگا. اسپرا خاموش رہی, یعنی واضح کیا کہ وہ گہری نیند میں سو رہی ہے, جس پر ارحم کا کہکا کمرے میں گونجا. میں جانتا ہوں تم جاگ رہی ہو. وہ اپنے لب اس کی گردن پر رکھتے ہوئے مسکرا کر بولا, جس پر اسپرا نے تڑپ کر اس کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر خود سے دور دھکیلا, جس پر وہ کراہ کر رہ گیا کیونکہ اسپرا نے اس کے زخم پر ہاتھ رکھ دیا تھا. لیکن وہ جلدی خود کو کمپوز کر گیا. ارحم سوری, میں بھول گئی تھی. وہ جلدی سے لائٹ آن کرتے ہوئے بولی اور دراز سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کر اس کے سامنے بیٹھ گئی. اپنی شرٹ اوپر کرو, مجھے اپنا زخم صاف کرنے دو. وہ لرزتی آواز میں بولی. کیا زمانہ آ گیا ہے, لوگ زخم دے کر مرہم بھی رکھنے لگے. وہ آئی برو چکاتا ہوا اس کی جانب دیکھنے لگا. پلیز. وہ اس کی شرٹ پر خون کے داغ دیکھ کر التجائیہ بولی. یہ چھوٹے موٹے زخم مجھے کچھ نہیں کہتے, اس لیے ریلیکس ہو کر سو جاؤ تم. ارحم تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہا؟ جب کہہ رہی ہوں تو مان کیوں نہیں جاتے؟ وہ چڑھتے ہوئے بولی اور آگے بڑھ کر خود ہی اس کی شرٹ اوپر کر دی, جہاں سٹیچز لگے ہوئے ہونے کے باوجود خون بہ رہا تھا. اسپرا نے پائیوڈین پکڑی اور روئی سے زخم صاف کرنے لگی, جبکہ ارحم صرف اسے دیکھنے لگا. You are so beautiful. اس نے اس کے چہرے کو اپنی آنکھوں میں بساتے ہوئے کہا, جس پر اسپرا کے ہاتھ پل بھر کو ٹھہرے, مگر پھر وہ زخم صاف کر کے اس پر دوائی لگا کر پٹی کرنے لگی. ہو گیا, بس اتنی سی بات تھی, کل تیار رہنا. تو اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے بولا. لیکن کیوں؟ اس نے ماتھے پر سلور چڑھاتے ہوئے پوچھا. کیونکہ میں کہہ رہا ہوں. وہ ترک بات ترکی بولا. ہم لندن سے یہاں کیوں آ گئے؟ وہ مایوسی سے بولی, کیونکہ وہ لندن دیکھنا چاہتی تھی. کیونکہ وہاں جس کام کے سلسلے میں گئے تھے وہ ہو گیا, تو یہاں آ گئے. وہ سکون سے اس کے بال کان کے پیچھے کرتے ہوئے بولا. لیکن یہاں کیوں آئے ہیں؟ یہاں بھی کوئی کام ہے کیا؟ وہ اس کو دیکھنے لگی, جس کے چہرے پر ہلکی ہلکی مسکراہٹ تھی. اوف, his smile is so beautiful and pure. وہ سوچنے لگی. خیر ہو صحیح, کہیں یہ طوفان کے آنے سے پہلے کی رونق تو نہیں؟ وہ دل ہی دل میں بڑبڑانے لگی. میں یہاں رہتا ہوں. وہ اس کے ہاتھ پکڑتے ہوئے بولا. مطلب؟ اسپرا نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا. یہ میرا گھر ہے اور یہ ملک میرا ہوم ٹاؤن. میں یہاں پیدا ہوا تھا اسپرا. اور ہم نے اس کے ہاتھوں پر اپنی گرفت سخت کرتے ہوئے کہا. ہم کل کدھر جا رہے ہیں؟ اسپرا نے اس سے آنکھیں پھیرتے ہوئے پوچھا. میں تمہیں آفر دے رہا ہوں, تمہیں کل یہ وکٹن سٹی گھماؤں, کل تمہیں اپنا ہوم ٹاؤن دکھاؤں, اور یہاں تک کہ کل کا اپنا دن تمہارے نام لکھوں. وہ ہیڈ بورڈ سے ٹیک لگاتے ہوئے بولا. میرا نہیں خیال مجھے پسند آئے گا. یہاں پر ہر چیز بہت عجیب ہے, یہاں تک کہ یہاں کا ناشتہ بھی. لیکن وہ الگ بات ہے, مزے کا ہے. وہ منہ بناتے ہوئے بولی. یہاں پر لوگ یہی کہتے ہیں ٹسپورو. وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا. کل میں نہیں جاؤں گی, سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی. میری آفر کا مطلب حکم ہوتا ہے. وہ بیڈ سے اٹھ کر اس کے بازو کو پکڑ کر دیوار کے ساتھ لگاتے ہوئے بولا. اور میری نا کا مطلب صرف نہ ہی ہوتا ہے. وہ اس کی کولڈ آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے ہوئے بولی. مجھے مجبور مت کرو. اس نے اس کی اشارت پر اپنے انگوٹھے کا دباؤ بڑھاتے ہوئے اسے وارن کیا. ارحم, اسپرا مجھے انکار سننے کی عادت نہیں. تم صرف میرے سنگ سفر کرو, منزلیں میں طے کروں گا. وہ اپنی پیچ ڈارک بلیک آنکھیں اس کی براؤن آنکھوں میں گاڑتے ہوئے بولا, جس پر اسپرا کی ریڑھ کی ہڈی میں خوف کی لہر دوڑی. سو جاؤ, کل کا دن بہت لمبا جانے والا ہے. وہ جب خاموش رہی تو اس نے اس کے ہاتھ سے باکس دراز میں رکھ کر اسے بیڈ پر لٹاتے ہوئے کہا. آج ایک کال آئی تھی, کوئی تمہارے بارے میں پوچھ رہا تھا. اسپرا نے اس سے دور ہونے کی کوشش کرتے ہوئے بتانے لگی. میں صبح دیکھ لوں گا, ابھی سو جاؤ تم, میں بھی تھک گیا ہوں. وہ اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے آنکھیں بند کر گیا. کیا ہو ارحم تم, کبھی اتنے نرم اور کبھی اتنے سنگ دل. پل میں نرمی پہ سے سختی پر اتر آتے ہو, آخر ہو کیا تم؟ وہ اس کے چہرے کو دیکھ کر سوچنے لگی, کیونکہ نیند آنا تو اب مشکل تھا.
بیٹھو۔ اور ہم نے بائک پر بیٹھ کر اس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، جس پر اسٹیچو بنی اس کا منہ دیکھنے لگی، کیونکہ ابھی وہ ارحم کے ساتھ گھومنے جا رہی تھی۔ لیکن بائک پر کیوں؟ وہ منمنائی۔ سوال مت کیا کرو اتنے، چپ چاپ بیٹھو۔ وہ سرد مہری سے بولا، جس پر وہ جلدی سے بائک پر ارحم سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئی، کیونکہ وہ اسے غصہ دلا کر کمرے میں بند رہنا ہرگز برداشت نہیں کرنے والی تھی۔ بہتر تھا آج گھوم ہی آئے۔ ارحم نے مین روڈ پر جا کر بائک کی سپیڈ تیز کر دی۔ وہ جو کچھ فاصلے پر بیٹھ کر بائک کی سائیڈ کو پکڑے ہوئے تھی، جلدی سے ارحم کے کندھوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ ارحم آہستہ چلاؤ پلیز۔ وہ سپیڈ تیز ہونے پر چلائی، لیکن وہ آہستہ کرنے کی بجائے مزید تیز کر گیا، اس قدر تیز کہ بار بار اسپرا کو محسوس ہونے لگا کہ ہم ابھی اس دنیا سے گئے تو تب اس دنیا سے گئے۔ ارحم تم مجھے اپنے ساتھ اسی لیے لائے ہو نا، تاکہ تم مجھے مار سکو۔ جب بائک گاڑی سے بال بال ٹکراتے بچی تو وہ حلق کے بل چیختے ہوئے بولی، مگر وہ اسے اگنور کر کے سپیڈ اور تیز کر گیا۔ وہ اپنی زندگی میں اب کچھ اور خوفناک نہیں دیکھنا چاہتی تھی، اسی لیے جلدی سے اپنے ہاتھ ارحم کے گرد سختی سے باندھ دیے، جبکہ اپنا سر اس کے کندھے پر رکھ کر آنکھیں بند کر لی۔ کچھ دیر بعد بائک رکی تو وہ اس کی جان لیوا بائک پر سے جلدی سے اتر کر ارحم کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی۔ ایسے بائک چلاتے ہیں کیا تم؟ ہم دونوں کو موت کے گھاٹ اتار چکے ہوتے۔ وہ اسے گھورتے ہوئے بولنے لگی۔ جان کر خوشی ہوئی کہ تمہیں میری جان کی بھی فکر ہے۔ وہ استہزائیہ مسکرایا۔ نہیں جی، مجھے بالکل نہیں ہے۔ وہ اس سے 2 قدم دور ہوئی۔ وہ اسے آنکھ مارتا اس کے کمر سے پکڑ کر خود کے قریب کرتا ہوا آگے بڑھ گیا، اور وہ دونوں لوگوں کو ہجوم سے گزرتے آگے بڑھنے لگے، جو آپس میں اٹالین اور انگلش میں بات کر رہے تھے۔ پھر وہ ایک بڑی سی عمارت کے سامنے رک گئے۔ میں ہمیشہ وکٹن میوزک میں آنا چاہتی تھی، کیونکہ یہاں کی آرٹ انتہائی خوبصورت ہے۔ میں اپنے لوگوں کے خیالات سے تو واقف ہوں، دیکھنا چاہتی ہوں دوسرے لوگوں کی دنیا کیسی ہوتی ہے۔ وہ سامنے میوزک کو دیکھتے ہوئے بولی۔ جانتا ہوں، وہ بڑبڑایا۔ اسے اب کیسے پتا؟ اوہ سوری، میں بھول گئی۔ دی ارحم میرے ساتھ ہیں۔ وہ منہ سوڑتے ہوئے خود سے بڑبڑائی اور اس کی سنگت میں میوزیم میں داخل ہو گئی۔ یہ تم نے کیسے کیا؟ اس نے ناسمجھی سے ارحم کی جانب دیکھا، جب وہ لوگ بغیر کسی ٹکٹ یا چیکنگ کے میوزیم میں داخل ہو گئے، جبکہ لوگ قطار میں کھڑے خوار ہو رہے تھے۔ Don't bother, I told you it's my hometown۔ وہ اسے بازوؤں سے پکڑ کر تیزی سے چلنے لگا۔ آہستہ چلو ارحم، مجھے سب کچھ دیکھنا ہے۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر رکتے ہوئے بولی۔ پہلے سسٹائن چیپل، پھر باقی سب۔ وہ اسے آگے کھینچتے ہوئے بولا۔ ارحم جو پہلے آ رہا وہاں سے ہی دیکھنے دو۔ نہیں، ایسے بہت وقت لگے گا، میں اتنا فارغ نہیں ہوں۔ وہ اس کے بازو پر زور دیتے ہوئے بولا۔ لیکن تم نے تو کہا تھا تم اپنا سارا دن میرے نام لکھ رہے ہو۔ وہ منمنائی۔ شٹ اپ ول یو۔ جس پر اسپنا نے تکلیف سے اس کی جانب دیکھا اور اپنا منہ بند کر لیا، کیونکہ وہ یہاں کسی قسم کی بحث نہیں چاہتی تھی۔ وہ اس کا بازو پکڑ کر آگے بڑھ گیا۔ اس کی نظر ایک اسکلپچر پر پڑی، جہاں ایک آدمی اس کے ساتھ 2 لڑکے سانپ کی مکمل لپیٹ میں تھے، جن کی آنکھوں میں درد واضح تھا۔ نیاکون اینڈ ہز سنس۔ وہ اسپرا کے پیچھے کھڑے ہو کر بڑبڑایا، جبکہ شرم سے اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ یہ کیسی جگہ ہے؟ وہ لڑکھڑاتی آواز میں بولی۔ یہاں پر مجسمے ایسے ہی بنے ہوئے ہیں۔ پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھ گیا اور انہیں تقریباً 10 منٹ لگے سسٹائن چیپل پر پہنچنے میں۔ اسپرا وہاں داخل ہو کر فرش کی جانب دیکھنے لگی، جس پر کچھ پیٹرن سا بنا ہوا تھا۔ اس پیٹرن کو کاسمیٹکس یا کاسمیٹی کہتے ہیں۔ ارحم اسپرا کو بتانے لگا، تبھی ان کی توجہ آفیسر کی آواز نے کھینچی، جو فیملیز کو تصویریں بنانے سے منع کر رہا تھا۔ استغفر اللہ، اللہ معاف کرے۔ اسپرا نے ارحم کو ہاتھ سے پکڑ کر باہر لاتے ہوئے 1000 بار کہا۔ اب کیا ہوا؟ دیکھا کیوں نہیں سب؟ جب وہ لوگ ایک بینچ پر بیٹھ گئے تو ارحم نے اس کی جانب دیکھا۔ مجھے نہیں پتا تھا یہاں یہ سب ہے۔ الحمدللہ میں مسلمان ہوں۔ وہ اپنے منہ پر ہاتھ مارتے ہوئے بولی، کیونکہ وہ کچھ ہی دیر میں وہاں رکنے کے بعد اسے اپنی سنگت میں باہر کھینچ لائی تھی۔ شکر اللہ کا میں بھی ہوں۔ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا۔ چلو اب ہمیں یہاں سے چلنا ہے۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑتا ہوا بولا۔ نہیں، میں تمہارے ساتھ بائک پر ہرگز نہیں جاؤں گی۔ تم ہم دونوں کو اس پر زندہ ہی مار دو گے۔
वो इसके पीछे पीछे चलने लगी, लेकिन वो इसे इग्नोर करता बाइक पर बैठ गया, जबकि अस्परा इसे घूरने लगी। देखो, मैंने इसलिए तेज चलाई क्योंकि तुम मुझे नहीं पकड़ रही थी, अब पकड़ लेना, फिर नॉर्मल चलाऊंगा। वो यहाँ वहां देखता हुआ बोला, क्या मतलब? मैंने तुम्हें पकड़ा नहीं तो तुम हम दोनों को मौत के मुंह में धकेल दोगे? वो सदमे से बोली। हाँ, वो सटमहरी से बोला, तुम्हारा दिमाग ठीक है? तुम ऐसे कैसे? मैंने कहा बैठो। इसने अस्परा के अल्फाज काटते हुए वार्न किया, जिस पर वो जल्दी से बाइक पर बैठकर इसके गिर्द अपने बाजू हाइल कर गई, क्योंकि अभी इसे मरना नहीं था। और हमने नॉर्मल स्पीड पर बाइक चलाई तो कुछ ही देर में बाद वो एक रेस्टोरेंट के सामने मौजूद थे। मोर्ट होटल। अस्परा होटल का नाम देखकर जेरे लब बड़बड़ाई, और हम इसका हाथ पकड़कर अंदर दाखिल हो गया और एक टेबल पर जाकर बैठ गया। मुझे लगता है मैंने ये लफ्ज मोर्ट पहले कहीं सुना है। वो अरहम की जानिब देखते हुए बोली, क्या सच में डिस्वोरा? और हमने मजे से इसकी जानिब देखते हुए पूछा। हाँ, लेकिन याद नहीं आ रहा किधर। वो बड़बड़ाई। मोर्टी क्लब, मेरा क्लब जिसमें मैंने तुम्हें पहली बार देखा था, जहां तुम अपने फ्योंसी के साथ आई थी, लेकिन हम दोनों की नजरें एक दूसरे से हट ही नहीं रही थी। यकीन करो, तुम इस कदर खूबसूरत लग रही थी कि दिल कर रहा था तुम्हें वहां से चुरा कर ले जाऊं, और देखो, चुरा ले आया। और हम के बताने पर अस्परा की सांसें थमी और इस दिन की याद इसके जहन में गर्दिश करने लगी। हेलो मैडम, किस दुनिया में हो? खाना आ चुका है, शुरू करो। और हमने अस्परा के सामने चुटकी बजाते हुए कहा, जो इसी के ख्यालों में खोई हुई थी। ये बहुत ज्यादा है, हम दोनों कैसे खाएंगे? अस्परा ने अरहम के पुकारने पर सामने पड़ी सब बहुत सारी डिशेस को देखते हुए कहा। मुंह से खाएंगे, वैसे भी तुमने सुबह से सिर्फ नाश्ता किया हुआ है, मेरे ख्याल में तुम्हारे समंदर नुमा पेट में ये कुछ ही देर में सारा पहुंच जाएगा। वो इसकी जानिब देखते हुए सुकून से बोला, जिस पर अस्परा ने इसे सदमे से देखा। तुमने मेरे पेट को समंदर कहा? अस्परा ने इसे घूरा। अब जो है वही बोलूंगा ना, मी कारा। वो इसकी ब्राउन आंखों में देखते हुए बोला, जिस पर अस्परा ने इसे देखकर रह गई। वैसे क्या तुम मुझे बताना पसंद करोगे मेरे सामने क्या कुछ पड़ा हुआ है, क्योंकि मैंने इन्हें पहले कभी नहीं खाया और न देखा। अस्परा ने तमाम डिशेस की जानिब इशारा करते हुए पूछा। स्कैल्ड चिकन विद पोटैटोज एंड पेपर्स, चिकन सोर्टियर, डरकन चिकन, मसाला विद पोटैटोज एंड राइस। इसने डिशेस की जानिब इशारा करते हुए इनके नाम बताए, जिस पर अस्परा को कुछ खास समझ तो नहीं आया, मगर फिर भी हाँ में सर हिलाकर खाना शुरू कर दिया। और सच में अरहम के कहे के मुताबिक वो कुछ ही देर में सब कुछ खा चुके थे। इसके बाद अरहम ने स्वीट में 2 डिशेस मंगवाई। इज ऑल द डिशेस हियर सो डाइवन? अस्परा ने अपने मुंह में चॉकलेट का जायका महसूस करते हुए पूछा। साई, अरहम ने टिश्यू पेपर से हाथ साथ करते हुए कहा। मैं कभी भी पाकिस्तान के अलावा कहीं नहीं गई, इसीलिए मुझे इंग्लिश के अलावा कोई जबान नहीं आती। अस्परा को इसकी बात का मतलब तो समझ आ गया था, लेकिन क्योंकि इसके पापा ये लफ्ज अक्सर बोलते थे, लेकिन वो मुकम्मल इटालियन से नावाकिफ थे, इसीलिए बोली। क्या सच में तुम अपनी दादी माँ के पास रहने नहीं चाहती, जो अमाल्फी कोस्ट में रहती हैं? और हमने सवालिया नजरों से इसकी जानिब देखा, जबकि अस्परा ने हैरत से इसकी तरफ देखा। तुम्हें कैसे कैसे जानते हो? अस्परा ने शौक की हालत में इसकी जानिब देखते हुए पूछा। मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूं कारा। वो वेटर को अपनी जानिब आने का इशारा करते हुए बोला। सट कलर? अस्परा ज़ेरे लब बड़बड़ाई। कैसा जा रहा है यहाँ सब मेटियो? और हमने वेटर के करीब आ जाने पर पूछा। सब बहुत अच्छा बॉस, सिर्फ आपकी आमद का इंतजार था। वो सर झुकाकर बोला, जिस पर अरहम ने हाँ में सर हिलाकर इसे जाने का इशारा किया। बॉस? वेटर के जाने के बाद अस्परा अरहम को नासमझी से देखते हुए पूछा। ये मेरा होटल है। इसने अस्परा की जानिब देखते हुए कहा। तुम्हारा? अस्परा ने आईब्रो झुकाया। जितनी भी चीज मोट लफ्ज के साथ जुड़ी हुई है वो सब मेरी हैं। मैं ऑनर हूं इन सब का, फिर वो मोट क्लब हो या ये होटल। वो नरमी से बोला। अब समझ में आया इस क्लब का नाम मोट क्यों था, क्योंकि इसका मालिक ही मॉन्स्टर है, तो नाम तो ऐसा ही होगा। वो लब चबाते हुए सोचने लगी। कारा? कुछ लम्हे बाद अरहम ने इसे पुकारा। मेरा नाम अस्परा है, कारा नहीं। वो दांत पीसते हुए बोली। कारा मीन्स डियर,
ان انٹیلین جو بھی ہے مجھے میرے نام سے ہی بلاؤ. اس کی پیچ ڈارک بلیک آنکھوں میں دیکھتے ہوئے نرمی سے پل میں کولڈ ہو گئی تھی. میرا جو دل کرے گا میں وہ بلاؤں گا. اپنے مشورے اپنے تک ہی محدود رکھا کرو, تمہارے لیے اچھا ہے. وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولا جس پر اسپرا لب بھیج کر رہ گئی. اب میری بات دھیان سے سنا. وہ اپنی پیچ ڈارک بلیک آنکھیں اس براؤن آنکھوں میں گاڑتے ہوئے بولا. نہیں, مجھے نہیں سننی, اپنے پاس رکھو. وہ ترک با ترک بولی. یہاں پبلک پلیس میں میری برداشت مت آزماؤ, اور میری بائیں جانب دیکھو جہاں 2 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں اور ان میں سے ایک نیوز پیپر ریڈ کر رہا ہے. اور ہم نے اسے وارن کرنے کے بعد اسپرا سے پوچھا. ہاں دکھ رہے ہیں, اس میں کیا ہے؟ وہ کولڈ ڈرنک پیتے ہوئے سکون سے بولی. اور 2 آدمی تمہارے پیچھے بائیں جانب موجود ہیں, کیا وہ نظر آ رہے ہیں تمہیں؟ اور ہم نے اس کے پیچھے دیکھتے ہوئے پوچھا. ہاں آ رہے ہیں, تو پھر؟ اسپرا نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا. اور کیا تمہیں باہر 4 آدمی بلیک کار میں نظر آ رہے ہیں جس کا دروازہ کھلا ہوا ہے اور وہ سیدھا ہمیں ہی دیکھ رہے ہیں؟ اور ہم نے ریسٹورنٹ کی کھڑکی سے باہر کھڑی گاڑی کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا. ہاں ہم آ رہے ہیں, نظر کیا ہو گیا ہے, کیوں بار بار پوچھ رہے ہو مجھے صاف دکھائی دیتا ہے, کبھی یہ دیکھو کبھی وہ دیکھو. وہ چڑھتے ہوئے بولی. میں بس کنفرم کر رہا تھا. وہ سکون سے سیٹ کے ساتھ پشت لگاتے ہوئے بولا. کون ہے یہ سب لوگ, کیا تمہارے دوست ہیں؟ اس نے ایک نظر سب پر پھیر کر ارحم سے پوچھا. نہیں. وہ ڈرنک کا سپ لیتا ہوا بولا. تو پھر؟ اسپرا نے ایبرو چکایا. میں چاہتا ہوں تم بالکل بھی مت گھبراؤ اور بس خوشی خوشی مجھ سے بات کرو. وہ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے بولا. کیا مطلب ہے ارحم, تم مجھے بتاؤ یہاں آخر ہو کیا رہا ہے؟ وہ خوف سے اپنے اس کے ہاتھوں پر گرفت سخت کرتے ہوئے بولی. مجھے بس 2 منٹ دو ٹسفورو. وہ کہتے ہوئے اس کا ہاتھ چھوڑ کر اپنے سیل پر کچھ بٹن دبانے لگا. ارحم! اسپرا نے جب واپس ان آدمیوں کی جانب دیکھا تو سرتا پاؤں اسے گھور رہے تھے, تو اس نے لرز سی آواز میں سے پکارا. بس ہو گیا, تم بس ہنستے مسکراتے ہوئے مجھ سے بات کرو, بس اتنا ہی کرو. اور ہم نے اپنا سیل پاکٹ میں ڈال کر اسپرا کا ہاتھ واپس سے پکڑتے ہوئے کہا. مجھے بس اتنا بتا دو, یہ ہمیں ایسے گھور کیوں رہے ہیں؟ اسپرا نے اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت مزید سخت کرتے ہوئے پوچھا. کیونکہ یہاں مجھے ختم کرنے کے لیے آئے ہیں. مختصر بولوں تو میری ہستی دنیا سے مٹانے آئے ہیں, بس. وہ عام سے انداز میں بولا جیسے یہ اس کے لیے کوئی معمولی بات ہو, جبکہ دوسری طرف اسپرا پتھرائی نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگی. ارحم, مجھے ڈر لگ رہا ہے. اسپرا نے گھبراتے ہوئے اس کی جانب دیکھا. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں, وہ تب تک حملہ نہیں کریں گے جب تک میں ہوٹل میں ہوں. ویسے بھی یقین کرو میرا آج کی تاریخ میں مرنے کا بالکل بھی ارادہ نہیں ہے. وہ مسکراتے ہوئے بولا جبکہ اسپرا سانس روکے سے دیکھنے لگی. ارحم, پولیس کو کال کرو, وہ مدد کریں گی. اسپرا نے اسے مشورہ دیا تاکہ پولیس آ کر ارحم اور جو لوگ اس کا قتل کرنے آئے ہیں دونوں کو گرفتار کر لے اور وہ خود آرام سے یہاں سے بھاگ جائے واپس اپنی دنیا میں, تاکہ وہ مجھے گرفتار کر لے اور تم یہاں سے غائب ہو جا. وہ اس کے خیالات کو اس کے منہ پر مارتے ہوئے بولا. ارحم, میں نے کہا نہ گھبرانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. ارحم نے مسکراتے ہوئے کہا جبکہ اس کے الفاظ میں چھپی سنجیدگی وہ اچھے سے محسوس کر سکتی تھی. اسپرا نے نظر گھما کر ہوٹل میں دیکھا جہاں فیملیز اپنے بچوں کے ساتھ کھانا کھانے اور باتیں کرنے اور مسکرانے میں مصروف تھیں. ارحم, کچھ کرو, دیکھو یہاں کتنے ہنستے مسکراتے چہرے ہیں. اسپرا نے سب کی جانب دیکھتے ہوئے کہا. میں تب تک کچھ نہیں کر سکتا جب تک تم میرے ساتھ ہو. وہ ٹیبل پر اپنے ہاتھ رکھتے ہوئے بولا. کیا مطلب نہیں کر سکتے میری وجہ سے؟ تمہیں آس پاس یہ سب لوگ دکھ نہیں رہے؟ اسپرا نے غصے سے کہا. نہیں, کیونکہ وہ سب سے پہلے تمہیں نقصان پہنچائیں گے اور میں یہ ہونے نہیں دوں گا. ارحم نے کوک کا سپ لیتے ہوئے کہا. اس سے پہلے اسپرا ارحم سے مزید کچھ کہتی اس کی نظر ایک ویٹر پر پڑی جو بل لے کر ان کی جانب آ رہا تھا. ارحم, تم نے تو کہا تھا یہ تمہارا ہوٹل ہے, پھر یہ ویٹر بل کیوں؟ اسپرا کے باقی کے الفاظ منہ میں رہ گئے کیونکہ وہ ویٹر وہاں پہنچ چکا تھا. سر بل. ویٹر نے بل کی جانب اشارہ کیا. ارحم نے آنکھیں سکیڑی اور پہلے بل کو اور پھر ویٹر کو دیکھا. اس سے پہلے کہ ارحم اپنے الفاظ مکمل کرتا ہے اس ویٹر نے اپنی جیب سے چاقو نکال کر ارحم کے پر حملہ کر دیا, جس پر اسپرا کے منہ سے چیخ نکل گئی. ارحم فوری پیچھے ہوا اور اس کے چاقو والے ہاتھ کو بری طرح گھما کر اس کا سر زور سے ٹیبل پر مارا اور اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا.
होटल में मौजूद तमाम लोग चीखने लगे और बाहर की जानिब भागने लगे। अस्परा भी खौफ से सीट से उठ गई। नीचे बैठो, और हमने अस्परा की जानिब देखते हुए कहा और साथ ही इस आदमी के मुंह पर अपने हाथ का दबाव बढ़ाने लगा। मैंने कहा नीचे बैठो। अस्परा को जब खामोश कपाते देखा तो वो हलक के बल चीखा, जिस पर अस्परा इसी वक्त सीट पर बैठ गई। वो वेटर अरहम के हाथ से अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करने लगा, जबकि बाकी सब दूसरे आदमी अपनी पिस्टल अरहम की जानिब तानते हुए इसकी तरफ बढ़ने लगे। मैं तुम लोगों की जगह होता तो ये करने की गलती हरगिज नहीं करता। अरहम ने बगैर डरे अपनी पीछदार आंखों में इनकी जानिब देखते हुए कहा। धमकी दे रहे हो स्कॉर्पियो? जो आदमी न्यूज़पेपर पढ़ रहा था वो इसकी जानिब देखते हुए बोला। चलो देख लेते हैं जो होता है। इन चारों में से एक आदमी बोला जो कार में मौजूद थे। वो साथी वो सब अरहम की जानिब बढ़ने लगे। अरहम ने एक कदम पीछे लिया और फिर वेटर को उठाकर जोर से घुमाकर इनकी जानिब उछाला, जिसकी वजह से वो सब जमीन पर गिर गए, सिवाय एक आदमी के जो फुर्ती से अस्परा के करीब से गुजरता अरहम की जानिब बढ़ा। इसके करीब आने पर अरहम की कई पंच एक साथ इसके मुंह पर जड़ने लगा, जबकि दूसरे आदमी इस वेटर को खुद से दूर फेंककर वापस इसकी जानिब बढ़ने लगे, लेकिन इस दफा मुख्तलिफ रस्तों से। अरहम ने जल्दी से वाइन की बोतल तोड़ी। जैसे ही एक आदमी इसके करीब आया, इसने वो बोतल इसके सर पर मारी, जबकि इसका बाकी हिस्सा बगैर कप कपाए सामने से आते इस आदमी के गले पर रखकर इसे काट दिया, जिस पर चीखें होटल में गूंजने लगी। इसी वाले एक और आदमी अरहम के करीब गया तो अरहम ने इसे गर्दन से पकड़कर जमीन पर फेंका। तभी बाकी सब बचे आदमियों ने टेबल उठाकर अरहम की कमर पर मारा, जिसके लिए वो तैयार नहीं था, लेकिन इसके बावजूद वो फौरन से उठ बैठा। मगर इससे पहले वो खड़ा होता इन आदमियों में से एक ने आगे बढ़कर अरहम के पेट पर जोरदार पंच मारा, जिस पर अरहम के कदम लड़खड़ाए तो एक आदमी ने आगे बढ़कर अरहम को उठाकर जोर से शीशे की दीवार के साथ जा मारा, जिससे कांच टूटकर बिखर गया, जबकि अस्परा के मुंह से जोरदार चीख निकली। मगर अरहम ने हिम्मत नहीं हारी और वो फिर उठने लगा तो इसी आदमी ने इसके पेट पर जोरदार किक मारी। सामने का मंजर देखकर अस्परा की आंखें रवानी से भीगने लगी। इसने ये सब मौका समझकर यहाँ से भागना चाहा, लेकिन पांव वहां से हिलने से इनकारी हो गए, जबकि दिल में खौफ और दर्द सा उठने लगा। लेकिन वो समझने से कासिर थी, ये दर्द और खौफ इसे इन आदमियों से महसूस हो रहा है या यहाँ कत्ल करने आए, या सिर्फ अरहम के लिए जो इस वक्त इतनी तकलीफ से गुजर रहा है। इनमें से एक आदमी ने अस्परा को देखा और फिर अपने कदम इसकी जानिब बढ़ाने लगा। जब अस्परा को महसूस हुआ वो इसकी जानिब आ रहा है तो वो अरहम के करीब भागी, लेकिन वो आदमी इसे बाजुओं से पकड़कर खुद के करीब कर गया। यही है ना वो स्कॉर्पियो? इस आदमी ने अस्परा के बाजू पर अपनी गिरफ्त सख्त करते हुए कहा। यही वजह थी ना जिसकी वजह से तुम इतना अरसा गायब रहे हो? दूसरे आदमी ने चीखते हुए कहा। लीव हर। इस कदर जख्मी हालत में के बावजूद अरहम की आवाज इन्हें वार्न करने लगी। क्यों? तुम्हें मेरा इसको छूना भी तकलीफ दे रहा है? गोल्डन बालों वाले आदमी ने अस्परा के बाजू पर अपनी गिरफ्त मजीद सख्त करते हुए कहा। प्लीज मुझे जाने दो। अस्परा ने अपना आप इसे छुड़वाते इल्तिजाया कहा। ओके जाने दूंगा, पहले मुझे अपना नाम बताओ। इसने अस्परा की जानिब देखते हुए पूछा। मेरा नाम। ये कहते हुए अस्परा अरहम की जानिब देखने लगी जो बेहाल पड़ा हुआ था। प्लीज अरहम मुझे बचा लो, वो दिल ही दिल में बोली। मैं कुछ पूछ रहा हूं, बोल क्यों नहीं रही? इस आदमी ने सुलगते हुए लहजे में इसके सर पर पिस्टल रखते हुए कहा। मेरा नाम अस्परा है, वो लड़खड़ाती आवाज में बोली, जिस पर इस आदमी ने अरहम और फिर बाकी आदमियों की जानिब देखा और थोड़ा पीछे खिसककर जोर से टांग अस्परा के पेट पर मारी, जिससे वो कुराह कर जमीन पर गिरी। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई झूठ बोलने की? तुम्हारा नाम अस्परा नहीं? अगर तुम्हारे मुंह से एक लफ्ज भी मजीद निकला तो मैं तुम्हारी जुबान हल्क से निकालकर कुत्तों के आगे फेंक दूंगा। और हमने फौरन उठकर आगे इसके गर्दन दबोचकर जमीन पर फेंकते हुए कहा, जिस पर बाकी आदमी अरहम की जानिब भागे। इसने बगैर देर किए एक के पेट पे जोर से टांग मारी, दूसरी को गर्दन से पकड़कर बगैर हिचकिचाए इसकी गर्दन तोड़ दी, जिसे वो जमीन पोस हो गया। जबकि दूसरे आदमी शौक के आलम इसे देखने लगे, मगर जल्द ही अपने ट्रांस से निकलकर सबने इसके सर की जानिब पिस्टल तान दी। यू आर गोइंग टू डाई दिस टाइम फॉर रियल।
गोल्डन बालों वाले आदमी ने उठकर अरहम का निशाना बांधते हुए कहा, जिस पर वो चुप रहा और इसकी गोली चलाने का इंतजार करने लगा। तभी गोली चलने की आवाज आई तो अस्परा ने आंखें बंद कर ली, जबकि दूसरी तरफ गोली चलने पर अरहम साइड पर हुआ और अपनी जेब से पिस्टल निकालकर गोल्डन बालों वाले के हाथ पर गोली चलाई, जिससे पिस्टल गिर गई और बाकी सबके सरों पर निशाना लगाया, जिस पर वो सब सेकंड में ही जमीन बोस हो गए। तुमने इसे अपने ये गंदे हाथ लगाए जो मेरा है, और यकीन करो जो मेरी चीजों को बगैर मेरी इजाजत छुए इन्हें मैं मौत भी भयानक देता हूँ। और हमने टेबल से छुरी लाकर इसकी जानिब झुकते हुए कहा, जिस पर इसकी आंखें खौफ से मजीद फैली, जबकि अस्परा ने अरहम की बात पर अपनी आंखें और शिद्दत से बंद कर ली। अरहम ने छुरी इसके हाथ और फिर उंगलियों और फिर बाजू और वो जड़ से ही उखाड़ दिए, जिससे इसने अस्परा को हाथ लगाया था, जबकि इस आदमी की चीखें पूरे होटल में गूंजने लगी। और हाँ, तुम्हारे लिए एक मशवरा, और जब किसी को मारने जाओ तो इसी वक्त पिस्टल का ट्रिगर दबा दो, ना कि फजूलियत में अपना वक्त बर्बाद करो। और देखो तुम्हारी बकवास ने इसने तुम्हें मौत के मुंह में उंडेल दिया। और हमने कहकर इसके दिल पर गोली मार दी, जिससे वो चीखें दम तोड़ गईं। रिलैक्स, सब ठीक है, उठो। और हमने इस आदमी से फारिग होकर अप्सरा के साथ हाथ फैलाते हुए कहा, जो जमीन पर बैठी हुई थी और जिसकी आंखें बंद आंसुओं से बह रही थी। और हमने इसी पल नजर लोगों की जानिब गई जो इस मंजर को तस्वीरें और वीडियो बना रहे थे। अगर एक भी तस्वीर या वीडियो वायरल हुई इन मोबाइल्स के जरिए तो इससे भी भयानक खतरनाक मौत तुम सबको दूंगा। और हमने सुलगती नजरों से इनकी जानिब देखते हुए कहा, जिस पर इनके रंग जर्द पड़े और हाथ कब कपाए, वो जल्दी से वहां से फरार हो गए। मुझसे नहीं उठा जा रहा। अस्परा ने पेट पर हाथ रखकर नम आंखों से कहा, रुको टिस्पोरो। और हमने कहते हुए नीचे झुककर अस्परा को अपनी बाहों में लेकर खड़ा करना चाहा, तभी अस्परा ने नजर उठाकर इसकी आंखों में देखा, जो अभी तक बर्फ की तरह सर्द थी, लेकिन इसने पहले वो उठते इन दोनों की तवज्जो बाहर पुलिस की गाड़ियों के सायरन ने खींची, जो कुछ ही लम्हों में अपनी गाड़ी से उतरकर हम के गिर्द इसके सर पर पिस्टल का निशाना बांधे खड़े थे। ओके गाइस, आज के एपिसोड के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। फी अमानिल्लाह।